علاقے کلی ٹھیکیدار کے نامعلوم افراد نے پولیو ورکرز پر فائرنگ کر دی. فائرنگ کی زد میں آ کر پولیو ٹیم کی سیکیورٹی پر مامور نیوی اہلکار زخمی. پولیو ورکرز محفوظ رہے. السلام علیکم. شہر شہر گاؤں گاؤں کا احوال یہ. میں ہوں آپ کے ساتھ مہا اقبال. ہیڈ لائنز آپ نے جانے. بلٹن کا آغاز کریں گے سب سے پہلے چمن کے علاقے کلی ٹھیکیدار سے, جہاں پر نامعلوم افراد نے پولیو ورکرز پر فائرنگ کی ہے. فائرنگ کی زد میں آ کر پولیو ٹیم کی سیکیورٹی پر مامور لیوس اہلکار زخمی ہو گیا. واقعے کے دوران پولیو ورکرز محفوظ رہے. زخمی لیوس اہلکار کو ہاسپٹل داخل کرا دیا گیا ہے. اسی پر ہم بات کریں گے عبد الباسط سے. عبد الباسط بتائیے گا زخمی کی حالت کیسی ہے. جی بالکل, چمن کے نوائی علاقے یونین کونسل روغانی 3 میں کلی ٹھیکیدار میں پولیو ورکر پر نامعلوم مسلح موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ کے نتیجے میں ٹیم کے ساتھ تعینات لیویز اہلکار شدید زخمی ہو گیا, جنہیں فوری طور پر چمن سیول اسپتال منتقل کر دیا گیا, جہاں ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد انہیں کوئٹہ مزید علاج کے لیے ریفر کر دیا گیا. پولیو ٹیم آج مہم کے خاتمے کے بعد رہ جانے والے بچوں کو ویکسین پلانے کی غرض سے علاقے میں موجود تھے, جبکہ اس موقع پر خواتین پر مشتمل ٹیم کی خوش قسمتی گھر میں موجود تھی, جس کے باعث وہ محفوظ رہے. ہوشیار حملہ وروں نے واقعے کو ڈکیتی کا رنگ دینے کے لیے زخمی اہلکار کا ہتھیار لے کر فرار ہو گئے, جبکہ انتظامیہ اور سیکورٹی فورسز موقع پر پہنچ کر تحقیقات شروع کر دیا گیا ہے. اسپتال ذرائع سے میری بات ہوئی, ان کا کہنا تھا کہ زخمی کی حالت جو ہے وہ خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے, ان کا علاج معالجہ جاری ہے. علاج کیا جا رہا ہے. زخمی کی حالت تشویش سے باہر بتائی جا رہی ہے. شکریہ آپ کا عبد الباسط.